بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سامعین کرام، آپ اللہ کے آخری پیغمبر، اللہ کے آخری اور پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سوان حیات کی ورق گردانی کر رہے ہیں، اور آپ اس سے پہلے 17 مجلسوں میں شریک ہو چکے ہیں، آج اس کی 18ویں مجلس ہے، اور اس میں ہم کوشش کریں گے تذکرہ کرنے کی کہ مدینہ منورہ کے حضرات کا جو پہلا قافلہ آیا اور بیعت عقبہ اولا ہوئی، تو اس کے بعد بیعت عقبہ ثانیہ میں کتنے حضرات شریک ہوئے، اور پھر یہ کس طرح واپس مدینہ لوٹے، اور کس طرح مدینہ میں ایمان کی بہاریں آئیں. انشاءاللہ عقبہ میں، بیعت عقبہ ثانیہ میں 75 افراد کی دوسری بیعت، یعنی بیعت عقبہ ثانیہ، ایک سال کی محنت کے بعد، یعنی نبوت کے 13ویں سال میں، حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ اپنے ساتھ 75 لوگوں کو حج کے موقع پر مکرمہ لے کر آئے. یہ مومن بندے دوسرے مشرکوں کے ساتھ تھے، لیکن ایمان والوں میں صرف ایک ہی بات کا چرچا تھا کہ ہم کب مکہ پہنچیں گے، کب حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہماری ملاقات ہوگی، کب آپ کی زیارت نصیب ہوگی. بلکہ ایک بار تو انہوں نے آپس میں بات کرتے ہوئے بڑے دکھ اور درد کے ساتھ کہا، جس کا تذکرہ ہر ایک سیرت لکھنے والے نے اپنی کتاب میں کیا ہے، کہ افسوس ہم کب تک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ کی پہاڑیوں میں پریشان گھومتے پھرتے چھوڑے رکھیں گے، کب تک حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم ڈرے اور سہمے مکہ میں گھومتے رہیں گے. دراصل اس بار یہ سفر تھا ہی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ منورہ آنے کی دعوت دینے کے لیے اور ہجرت کی منظوری لینے کے لیے. مکہ مکرمہ پہنچ کر ان حضرات کو سب سے زیادہ انتظار حضرت نبی اکرم شفیع اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کا تھا، جس کے لیے کچھ حضرات نے تو خود اپنے طور پر کوشش بھی کی، لیکن آخرکار صلاح و مشورے سے یہ بات طے پائی کہ حج کے بعد منیٰ میں شیطان کو کنکری مارنے والی جگہ کے قریب اسی پرانی عقبہ والی جگہ ملاقات ہوگی. حج کے 2 دن بعد، یعنی 12 ذی الحجہ 13 نبوی، نبوت کے اعلان کو آج 13 سال گزر گئے ہیں، 13 نبوی کی رات یہ 73 مرد اور 2 عورتیں، جس وقت سب لوگ اپنے اپنے خیموں میں گہری نیند سو گئے، یہ آہستہ آہستہ اپنے خیموں میں سے باہر نکل کر سارے اس مبارک جگہ جمع ہو گئے. انہوں نے مشرک ساتھیوں میں سے کسی کو خبر نہیں ہونے دی، صرف ایک شخص حضرت عبداللہ بن حرام، جو بڑی عزت والے سردار تھے، لیکن ابھی تک ان کو ایمان نصیب نہیں ہوا تھا، وہ بھی ساتھ لے لیے اور ان کو راستے میں ہی بتا دیا کہ ہم اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ملاقات کرنے کے لیے جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے انہیں بھی اسی موقع پر ایمان نصیب کر دیا اور انہیں بھی بیعت نصیب ہو گئی دوسرے حضرات کے ساتھ. خیر، یہ لوگ پہلے پہنچ گئے، تھوڑی دیر بعد حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے چچا حضرت عباس کے ساتھ تشریف لے آئے، جو ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، لیکن اپنے بھتیجے سے بہت محبت کرتے تھے اور چاہتے تھے
کہ وہ بات کر کے اپنا دل مطمئن کر لیں ہوا بھی یہی پہلے انہوں نے ہی بات شروع کر دی حضرت عباس بن عبد المطلب رضی اللہ عنہ دنیا دیکھے ہوئے بڑے ذہین اور ہوشیار آدمی تھے ان کو اندازہ تھا کہ اس بیعت کے نتیجے میں کل ہجرت بھی پیش آئے گی قریشی سردار مدینہ منورہ تک مسلمانوں کا پیچھا بھی کریں گے دائیں بائیں کے قبیلوں کو بھی سکھائیں گے بہکائیں گے بلکہ اکسائیں گے اور بھڑکائیں گے ایسے وقت میں کہیں یہ مدینہ منورہ کے لوگ اس صورتحال سے گھبرا نہ جائیں اس لیے انہوں نے بیٹھتے ہی یہ وضاحتی بات کی کہ او خزرج کے لوگو ہمارے درمیان محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس حیثیت سے ہیں وہ تمہیں معلوم ہے قریشی بے شک ان کے دشمن ہیں لیکن وہ اپنے شہر میں اپنی قوم میں یقیناً عزت اور حفاظت سے ہیں اب وہ تمہارے پاس جانا چاہتے ہیں اور تم ان سے معاہدہ کر رہے ہو تو یاد رکھنا قریشی لوگ ان کے جانی دشمن ہیں اس لیے سوچ لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے معاہدہ خطرے سے خالی نہیں ہے بلکہ یہ تو سرخ و سیاہ کئی طرح کی جنگوں کو دعوت دینا ہے اس لیے اگر تم ان کی دشمنوں سے حفاظت کر سکتے ہو تو اچھی بات ہے اور اگر تم ان کو اپنے پاس بلا کر حفاظت نہیں کر سکتے تو انہیں یہیں چھوڑ جاؤ کیونکہ اپنے شہر اور اپنے خاندان میں وہ بہرحال حفاظت سے ہیں اس پر مدینہ منورہ کی ان پاک ہستیوں نے جواب دیا ہم نے آپ کی بات سن لی ہے اب ہمیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سننے دیجئے پھر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا حضرت آپ گفتگو فرمائیے اور ہم سے اپنے لیے اور اللہ تعالیٰ کے لیے جو چاہیں وہ وعدہ لے لیجئے البدایہ والنہایہ جلد 3 صفحہ 192 رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا بیان حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بات اس طرح شروع فرمائی کہ پہلے تلاوت فرمائی جس سے ان کے دل نرم ہو گئے اور ایمان مزید پکا ہو گیا پھر فرمایا میں تمہیں اللہ تعالیٰ کی طرف بلاتا ہوں کہ تم اسی کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو اور ساتھ ہی خوشی غمی صحت بیماری امیری غریبی ہر حال میں میری بات مانو میری اطاعت کرو اور اپنے ساتھیوں کے لیے یہ بات چاہتا ہوں کہ تم انہیں مدینہ منورہ میں رہنے کی جگہ دو اور پھر جس طرح اپنے بیوی بچوں کی حفاظت کرتے ہو اسی طرح ان کی بھی حفاظت کرو مدینہ منورہ کے انصار نے عرض کیا کہ اگر ہم ان باتوں پر عمل کریں گے تو ہمیں کیا ملے گا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جنت اور آخرت کی نہ ختم ہونے والی نعمتیں ملیں گی انصار نے جواب دیا ہمیں یہ سب کچھ منظور ہے مبارک ہاتھ آگے کیجئے تاکہ ہم بیعت کر سکیں ایک صحابی جو سب سے پہلی ملاقات میں بھی موجود تھے وہ کھڑے ہوئے اور عرض کرنے لگے حضرت ہمارے یہودیوں سے پرانے تعلقات ہیں اس بیعت کے بعد ہو سکتا ہے ہمارے تعلقات ان سے ٹوٹ جائیں کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ جب اللہ تعالیٰ آپ کو غلبہ دے اور فتح عطا فرمائے تو پھر آپ مکہ واپس تشریف لے آئیں اور ہمیں اکیلا چھوڑ دیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات سن کر مسکرا دیئے اور فرمایا نہیں نہیں ایسا کبھی نہیں ہو سکتا اب تمہاری جان میری جان ہے تم میرے اور میں تمہارا ہوں جس کے ساتھ تمہاری جنگ اس کے ساتھ میری جنگ ہے اور جس کے ساتھ تمہاری صلح اس کے ساتھ میری صلح ہے اس پر سارے خوش ہو گئے اور سب نے باری باری آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھوں پر بیعت کی حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں وہ اس وقت میں ایمان نہیں لائے تھے مگر یہ منظر دیکھ رہے تھے فرماتے ہیں سب سے پہلے اسعد بن زرارہ اور برا بن معرور رضی اللہ عنہما اور پھر اسید بن حزیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیعت کی البدایہ والنہایہ جلد 3 صفحہ 191 بیعت کی سنگینی اور حضرت ابن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ درمیان میں کھڑے ہو کر بیعت کی اہمیت اور خطرناکی بتانے کے لیے فرمانے لگے لوگو سنو تم اس بیعت کو کیا سمجھتے ہو
یہ عرب و عجم سے جنگ کرنے والی بات ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ تم مصیبتوں اور پریشانیوں کے سیلاب کے سامنے کمزور پڑ جاؤ اور ڈر کر بیعت توڑ دو اس سے اچھی بات یہ ہے کہ تم بیعت کرو ہی نہ حالات سے ڈر کر بیعت کو چھوڑنا یہ دنیا اور آخرت میں ذلیل ہونے والی بات ہے اور اگر تم اپنی جان اور مال کا سودا کر کے اس بیعت کو بچا سکتے ہو تب تو تمہارے لیے اس میں دونوں جہاں کی کامیابی ہی کامیابی ہے اس پر سب نے یک زبان ہو کر زور سے کہا ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر جان مال کسی چیز کو کبھی ترجیح نہیں دیں گے ہم اسی پر بیعت کر رہے ہیں کہ خدا کی قسم ہم حالات سے ڈر کر کبھی بیعت نہیں توڑیں گے کچھ مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ ایسے ہی موقع پر یہ آیت پاک نازل ہوئی ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والانجيل والقران ومن اوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں سے ان کے مال اور ان کی جانیں خرید لی ہیں اس کے بدلے کہ ان کو جنت ملے گی وہ اللہ کے راستے میں جنگ کرتے ہیں پھر قتل کرتے بھی ہیں اور قتل کیے بھی جاتے ہیں اس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے سچا وعدہ ہے تورات میں انجیل میں اور قرآن پاک میں بھی اللہ تعالیٰ سے بڑھ کر کون وعدہ پورا کرنے والا ہے لہذا تم اپنی تجارت پر خوشی مناؤ جو تم نے اس سے کی ہے یہی تو سب سے بڑی کامیابی ہے سورہ توبہ آیت 111 بیعت کرتے وقت مصافحہ کرنا یہاں یہ بات یاد رکھنا بھی ضروری ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیعت کرتے وقت مردوں سے مصافحہ فرماتے تھے لیکن عورتوں سے کبھی نہیں بلکہ ان کو صرف بیعت کے الفاظ کہلواتے تھے اور زبانی وعدہ لے کر فرماتے تھے جو تم سے بیعت لے لی گئی ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں جو عورتیں ہجرت کر کے آتی تھیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے سورہ ممتحنہ کی آیت نمبر 12 کی شرط کے مطابق زبانی بیعت لے کر فرمایا کرتے جو میں نے تم سے زبانی بیعت لے لی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ یہ بھی فرماتی ہیں کہ خدا کی قسم بیعت کرتے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک ہاتھ کبھی کسی عورت کے ہاتھ کو نہیں لگا بس صرف زبانی بیعت فرماتے تھے بخاری شریف حدیث نمبر 4702 اور کسی موقع پر خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ میں عورتوں سے مصافحہ نہیں کرتا بلکہ جس طرح اللہ تعالیٰ نے اطاعت کا پکا وعدہ لیا ہے ویسے ہی میں بھی پکا وعدہ لیتا ہوں مسند امام احمد معجم الطبرانی اس بیعت میں 73 مرد اور 2 عورتیں حضرت نسیمہ بنت کعب رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت اسماء بنت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھیں اس موقع پر بھی مردوں سے مصافحہ کر کے بیعت لی گئی جبکہ ان 2 خوش نصیب خواتین سے زبانی بیعت لی گئی 12 سردار اور نقیب جس وقت بیعت کی یہ بات اختتام کو پہنچی تو رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس طرح موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل میں 12 سردار مقرر کیے تھے جن کو نقیب کہا جاتا تھا اور جس طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے 12 حواری تھے میں بھی اسی طرح تمہارے لیے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے اشارے کے مطابق 12 سردار مقرر کر لیتا ہوں پھر جن کو نقیب مقرر فرمایا تھا ان سے فرمایا تم اپنی قوم کے اب ذمہ دار ہو کہ انہیں بیعت والی باتوں پر عمل کراؤ اور جو خوش نصیب سردار اور نقیب بنے ان کے اسماء گرامی یہ ہیں قبیلہ خزرج میں سے یہ حضرات اسعد بن زرارہ رضی اللہ تعالی عنہ رافع بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ
عبادہ بن سامت رضی اللہ تعالی عنہ، یہ تین حضرات بیعت عقبہ اولا میں بھی شامل تھے، سعد بن ربیعہ رضی اللہ تعالی عنہ اور سعد بن ربی رضی اللہ تعالی عنہ اور منذر بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ، عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ اور براء بن معرور رضی اللہ تعالی عنہ اور عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ، قبیلہ اوس میں سے تین حضرات اسید بن حزیر، سعد بن حیثمہ، ابو الحیثم بن تیہان، اور کچھ حضرات نے حضرت ابو الحیثم کی جگہ حضرت رفاعہ بن عبد المنذر رضی اللہ عنہم کا نام لکھا ہے. البدایہ والنہایہ جلد 3 صفحہ 192. شیطان کی پکار، یہ بیعت والا کام اختتام کو پہنچنے ہی والا تھا کہ ابلیسی لشکر کے کسی شیطان کو معلوم ہو گیا، اور تو اس سے کچھ نہ ہو سکا لیکن اونچی پہاڑی پر چڑھ کر زور زور سے شور مچانے لگا، او خیمہ والو، او مکہ والو، تمہیں معلوم بھی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھی تمہارے ساتھ جنگ کرنے کے لیے عقبہ میں صلاح و مشورہ کر رہے ہیں. لوگوں نے یہ انوکھی آواز سنی تو حیران ہو گئے، مگر پیارے آقا حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تسلی دیتے ہوئے فرمایا، آپ اس کی طرف توجہ نہ دیجئے، یہ اس علاقے کا شیطان ہے، اور فرمایا، او خدا کے دشمن سن، اب میں بہت جلد تیرے لیے فارغ ہونے والا ہوں. زاد المعاد. یہ بات سننی تھی کہ انصاری صحابہ کرام کی غیرت جوش میں آ گئی. حضرت سعد بن عبادہ بن نضلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو گئے اور فرمانے لگے، حضرت اگر اجازت ہو تو ہم صبح ہی مکہ والوں کو کچھ سبق سکھا دیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں نہیں، آپ اپنے خیموں میں جاؤ، ہمیں ابھی اس کی اجازت نہیں ہے. البدایہ والنہایہ جلد 3 صفحہ 196. بیت والوں کا قافلہ مدینہ کے راستے پر گامزن. صبح کسی طرح اس بیت کے بارے میں قریشیوں کو کچھ خبر ہوئی تو وہ حیران و ششدر رہ گئے، ان کے ہوش اڑ گئے، کیونکہ وہ اس بیت کا اثر بہت اچھی طرح سمجھتے تھے. وہ فوراً مدینہ والوں کے خیموں کی طرف دوڑے، یعنی حج میں جہاں مدینہ والے خیمہ لگاتے تھے اس طرف دوڑے، لیکن وہاں ان کی ملاقات مدینہ کے مشرکوں سے ہو گئی. قریشی سرداروں نے کہا، افسوس ہے، ہمیں دنیا میں کسی سے بھی جنگ کرنی اتنی بری نہیں لگتی جتنی تم سے لگتی ہے، ہمارے اور تمہارے پرانے تعلقات ہیں، لیکن تم ہمارے ساتھی کو اپنے شہر لے جا رہے ہو اور جنگ کرنے کا معاہدہ کر رہے ہو. مدینہ کے مشرکین کو تو کچھ معلوم ہی نہیں تھا، انہوں نے قسم کھا کر اس کا یقین دلوایا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے اور نہ ہی ہم ایسی کوئی حرکت کبھی کر سکتے ہیں. مسلمانوں کو بھی معلوم ہو گیا، لیکن وہ خاموش رہے، نہ ہاں کی نہ انکار کیا. قریشی سردار مطمئن ہو کر اپنے اپنے گھروں کی طرف لوٹ گئے، لیکن بعد میں انہیں یقینی طور پر معلوم ہو گیا کہ بات بالکل سچی تھی. انہوں نے اپنے آدمی انصاری صحابہ کرام کے پیچھے دوڑا دیے، لیکن وہ مدینہ منورہ کے راستے پر جا چکے تھے. تاہم انہیں حضرت سعد بن عبادہ اور حضرت منذر بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما وہاں مل گئے. حضرت منذر رضی اللہ عنہ تو مشرکین کو بے وقوف بنا کر بھاگنے میں کامیاب ہو گئے، لیکن سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ کو انہوں نے پکڑ لیا اور باندھ کر مکہ لے آئے، وہاں لا کر بہت مارا. آخرکار ایک شخص کو ان پر ترس آیا تو اس نے کہا، بھائی تیرا کوئی بھی مکہ میں واقف نہیں ہے کیا؟ انہوں نے کہا، خیبر جبیر بن مطعم اور حارث بن حرب جو عبد مناف کے پوتے ہیں، یہ تجارت کے سلسلے میں کئی بار ہمارے وطن یثرب آئے ہیں اور میں نے بہت بار ان کی حفاظت کی ہے. اس شخص نے دوڑ کر جبیر بن مطعم کو کہا کہ مدینہ کے قبیلہ خزرج سے تیرا ایک دوست ہے جس کو لوگ بہت مار رہے ہیں. اس نے پوچھا، اس کا نام کیا ہے؟ انہوں نے بتا دیا، ان کا نام سعد بن عبادہ ہے. جبیر نے کہا، بے شک اس کا ہم پر ایک احسان ہے. اس طرح جبیر بن مطعم نے حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مشرکین مکہ سے رہا کر دیا، اور وہ بھی کسی طرح مدینہ منورہ پہنچ گئے. مدینہ منورہ میں
ایمانی ہواؤں کے جھونکے. 75 لوگوں کا یہ قافلہ مدینہ منورہ پہنچا. مدینہ میں تو گویا ایمان کی بہار آ گئی, ایمانی ہوائیں چل پڑیں. جہاں دیکھو جس طرف دیکھو ہر جگہ ایمان کا تذکرہ ہے. خاص مدینہ منورہ میں تو تقریباً سارے لوگ الحمدللہ ایمان میں داخل ہو ہی گئے تھے, یا یہودی کنارے پر تھے, یا ایک دو قبیلے مشرکین کے, یا وہ لوگ جو کچھ شاعروں کے چنگل میں تھے جو ان کو ایمان سے روک رہے تھے جو کافی دنوں بعد ایمان لائے, یا کچھ بوڑھے بزرگ تھے جو اپنے بڑھاپے کے پاگل پنے میں پڑے ہوئے تھے, جبکہ وہ سمجھ رہے تھے کہ ہم نے دنیا دیکھی ہے, ہمیں حالات کا علم ہے, یہ آج کے نوجوان کیا جانے. لیکن اس نئے قافلے نے ایسی محنت کی کہ مدینہ منورہ میں ایمان کی کھیتیاں لہلہانے لگیں, یہاں تک کہ بوڑھوں کے دل بھی اس باد بہاری سے کھل کھلا اٹھے اور ان کو بھی ایمان نصیب ہو گیا. حضرت عمر بن جموح رضی اللہ عنہ کے قبول اسلام کا عجیب و غریب واقعہ. یہ محنت کیسی تھی, اس کے لیے صرف ایک قصہ پڑھتے چلیے, ایک قصہ سنتے چلیے, اسی سے باقی ماحول کا بھی اندازہ ہو جائے گا. جو لوگ ابھی ابھی بیعت کر کے آئے تھے ان میں ایک معاذ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھے. ان کے والد عمر بن جموح اپنے قبیلہ بنو سلمہ کے سردار تھے, یعنی ایک تو سردار تھے یعنی عمر کا کافی حصہ بھی گزار چکے تھے, تو کہہ سکتے ہیں کہ ایک طرف بڑھاپا دوسری طرف سرداری کے کریلا اور نیم چڑھا. جوانوں کی بات کب دل کو بھاتی, بڑی پرانی سوچ کے شرک پر ڈٹے ہوئے بڈھے تھے. ان کا لکڑی کا ایک اپنا ہی بت تھا جس کی بہت عزت اور پوجا کرتے تھے, نہلاتے دھلاتے بھی تھے. حضرت معاذ رضی اللہ عنہ نے والد کو سمجھانے کے لیے بہت گہرے طریقے سے سوچا کہ آخر ان کے دل کے اندر بات کیسی پہنچائی جائے. ایک رات انہوں نے اپنے دوست حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور کچھ دوسرے ساتھیوں کے ساتھ مل کر ایک طریقہ نکالا. جس وقت والد صاحب سو گئے انہوں نے آہستہ سے وہ بت اٹھا کر ایک گڑھے میں ڈال دیا. صبح والد صاحب پریشان ہو گئے کہ میرا بت کہاں گیا. ڈھونڈ ڈھونڈ کر آخر اس گھڑے میں سے نکالا, نہلایا دھلایا اور کہنے لگے, اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ تیرے ساتھ یہ حرکت کس نے کی ہے تب تو میں اس کی ضرور خبر لوں گا, لیکن معلوم نہیں ہو پا رہا ہے. دوسری رات حضرت معاذ رضی اللہ عنہ نے پھر اٹھا کر ایک دوسرے گہرے کھڈے میں ڈال دیا. صبح کو پھر عمر بن جموح نے دیکھا کہ ہمارا بنایا ہوا اپنا وہ خدا اپنی جگہ پر نہیں ہے. پھر ڈھونڈنے لگے, ڈھونڈتے ڈھونڈتے آخر اس کھڈے میں سے نکال لیا, نہلایا دھلایا خوشبو لگائی, کئی رات تک ایسے ہی ہوتا رہا. حضرت معاذ رضی اللہ عنہ اس کو کہیں ڈال دیتے, ان کے والد صبح جا کر لے آتے. ایک دن آخر ان کے والد عمر بن جموح نے اس بت کے کندھے پر ایک تلوار رکھی اور کہنے لگے, اگر تجھ میں کچھ بھی طاقت ہے کچھ بھی شکتی ہے تو سن, یہ تلوار تیرے پاس موجود ہے, تو اپنے دشمنوں کا مقابلہ خود کر اور اپنی حفاظت کر. اس دن حضرت معاذ رضی اللہ عنہ نے وہ بت اٹھا کر ایک مرے ہوئے کتے کے ساتھ باندھ کر ایک دوسرے گہرے گھڑے میں لٹکا دیا. صبح کو عمر ابن جموح کو پھر وہ بت نہ ملا, پھر اس کو ڈھونڈنے نکل پڑے. جب مرے ہوئے کتے کے ساتھ لٹکا ہوا دیکھا تو آنکھیں کھل گئیں اور بت سے کہنے لگے, او بدبخت او کمینے, اگر تجھ میں ذرا بھی طاقت ہوتی تو اس طرح مرے ہوئے کتے کے ساتھ لٹکا ہوا نہ ہوتا. بس اسی پر اللہ تعالی نے ایمان کی دولت سے نواز دیا اور پھر دین کے لیے بیٹے سے کئی کئی گنا بڑھ کر قربانیاں دیں. اپنی ہدایت کے اس قصے پر انہوں نے ایک بہت لمبی نظم بھی لکھی جو سیرت کی کتابوں میں آج بھی موجود ہے, سور من حیات الصحابہ صفحہ 76. آج کی اس مجلس کا یہیں اختتام کرتے ہیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.